پنجاب میں اور قومی اسمبلی کی 6 سیٹوں پہ ضمنی الیکشن ہونے جا رہے ہیں، تحریک انصاف کی کیا اسٹریٹجی ہے اور فارم 45 کا 7 کا جو عام انتخابات میں ایک مسئلہ ہوا تھا، اب جو الیکشن ہے ضمنی اس میں کیا اسٹریٹجی ہے اور کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھو ان کی عادت تو یہی ہے، یہ وہی فارم 45-47 میں چینجز کرے گی، دھاندلی کرائیں گے، پہلے سے لوگوں کو اٹھوا رہے ہیں، ہمارا احمد چٹا صاحب کو تو گھر سیل کیا ہوا، گھر جانے نہیں دے رہے، ان کے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، ان پہ تشدد کیا جا رہا ہے، ان کو کمپین کرنے نہیں دی جا رہی، تو یہ تو ایک طریقہ کار سے ہم گزر رہے ہیں ٹف سچویشن پہ، پر الحمدللہ اس مرتبہ ہمارے جو ورکر سپورٹر ہے اور لیڈرشپ ہے وہ بڑی ویجیلنٹ ہیں، وی ہیو لرنڈ فرام ان کے جو پاسٹ ہے، انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ ان کو وہ کام نہیں کرنے دیں گے جو انہوں نے الیکشن کے بعد کیا تھا، تو وہ ویژبلی اس کو گارڈ کریں گے، اور ساری میرے ریکویسٹ بھی اپنے سارے ایم این ایز اور ایم پی اے کے کینڈیڈیٹ سے اور ان کے ووٹر سپورٹر سے اور ان کے جو پولنگ ایجنٹ سے کہ اپنی جگہ ڈٹے رہیں اور تب تک نہ نکلے جب تک آپ فارم 45 نہ لیں۔ کہا جا رہا ہے اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب تک کی خبریں پہنچی ہیں کہ کارکنان کہیں نہ کہیں ناراض ہیں، پارٹی اسٹریٹجی جس طرح چل رہی ہے کچھ چیزیں ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیے بڑی پارٹیوں میں ہوتا ہے سم ٹائم کارکنان ناراض ہو جاتے ہیں، لیکن ہم ان کو ناراض ہونے نہیں دیتے اور ہم ان کی کوشش یہی سمجھا رہے ہیں کہ خان صاحب اس وقت جیل میں، پارٹی ایک ٹف سچویشن سے گزر رہی ہے، ابھی حالات اس طرح نارمل نہیں ہو گئے جب تک جیسے ہونے چاہیے، جب تک خان صاحب باہر نہیں نکلتے تو حالات ابویسلی نارمل تو نہیں ہوں گے، لیکن ہماری ووٹر سپورٹر اور ہمارے ورکر کارکن ہے ان سے ہماری ہمیشہ یہ درخواست ہے کہ آپ نے جتنی برداشت کی ہے آپ برداشت کریں ہمارے ساتھ انٹل دی ٹائم کہ خان صاحب باہر آ جائیں انشاءاللہ۔ اڈیالہ جیل میں خان صاحب پہ سختیاں کر دی گئی ہیں، ان کی ملاقات کے دوران کافی زیادہ گیپ ہو گیا، پراپرلی ملاقات نہیں ہو پاتی، اس کو کیسے دیکھیں؟ دیکھو الحمدللہ سختیاں تو نہیں، لیکن جتنی ہمارا ملنا جلنا تھا اور جو طریقہ کار پہلے سے وضع تھا اس کو تھوڑا سا ٹپ کیا ہوا ہے، جو ہمارے درمیان شیشے لگائے گئے ہیں، دیواریں نہیں کروائی گئی ہیں، جو یہ ریفلیکٹ نہیں کرتا کہ ہم اس سے ہمت ہار جائیں گے یا خان صاحب جو ہے نا پریشر میں آ جائیں گے، یہ بے شک یہ لوگ ایسے ہیں کہ ان کو یہ ریفلیکٹ کر رہا تھا کہ یہ جو ہے نا ڈسپرٹ ہو گئے ہیں اب اس سے۔